علی سیدنا مولا محمد بارک صلو علیہ الصلوۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نعت پاک چند سا سماعت فرمائے کہ اے ختم رسول کی مدنی اے ختم رسول کی مدنی کون میں تم سا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں اے ختم رسول کی مدنی کہ اے ختم رسول مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کونین میں تم سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں اے ختم رسول کی مدنی کہ اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن میں تم سا آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی کوئی نہیں کہ ہو جائے اگر ایک چشمے میں کرم محشر میں ہماری لاج رہے ہو جائے اگر ایک چشمے کرم محشر میں ہماری ہماری لاج رہے اے شافع محشر تیرے سوا اے شافع محشر تیرے سوا بخشش کا وسیلہ کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں ختم رسول کی مدنی اے ختم رسول مکی مدنی کے خیرات محمد سے پکڑ اس ناز سے کہتے ہیں منگتے دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں